बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम एवरीवन एंड वेलकम टू माय चैनल ईटा फॉर यू। ये जितनी भी एमसीक्यूज़ मैं अपलोड करने वाला हूँ या कर चुका हूँ, ये सारे एमसीक्यूज़ मैंने ईटा के पास्ट पेपर से उठाए हैं। ये एमसीक्यूज़ आपको कॉपी पे दे सकते हैं आने वाले एग्जाम्स में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो आप सब दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर क्लिक करें। इसका ये पैदा होगा कि मैं जितनी भी वीडियोस अपलोड करता रहूँगा उसकी नोटिफिकेशन आप सब दोस्तों को आती रहेंगी। इसमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, ज़कात की मसारिफ कितने हैं? ऑप्शन ए 10, ऑप्शन बी 8, ऑप्शन सी 6, ऑप्शन डी 4। इसमें करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी 8। ज़कात के 8 मसारिफ हैं जिसका जिक्र सूरह तौबा में किया गया है। सूरह तौबा में ज़कात की 8 मसारिफ बयान की गई है। नंबर 1 फुकरा, नंबर 2 मसकीन, नंबर 3 आमिलीन, नंबर 4 तालीफी कल्ब, नंबर 5 गर्दन आज़ाद करना, नंबर 6 कर्ज उठाने वाले, नंबर 7 फी सबीलिल्लाह और लास्ट नंबर 8 मुसाफिर। ये 8 मसारिफ है जो कि सूरह तौबा में बयान की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, अल्लाह ताला ने किन अमाल से मदद हासिल करने का हुक्म दिया है? इसमें करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी सब्र और नमाज से। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 3, हुज्जतुल बालिगा किसकी तसनीफ है? ऑप्शन ए शाह वलीउल्लाह, ऑप्शन बी इब्न खल्दून, ऑप्शन सी उस्मान अली हजवीरी, ऑप्शन डी अब्दुल कादिर जिलानी। इसमें करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए शाह वलीउल्लाह। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 4, ज़कात की शरह क्या है? ऑप्शन ए 2%, ऑप्शन बी 2.5%, ऑप्शन सी 5%, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसमें करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी 2.5%। और इसके साथ आप सब दोस्तों ने ये भी याद रखना है कि ज़कात की शरह यानी रेट ऑफ ज़कात, जिस शरह से ज़कात काटी जाती है यानी 2.5% का मतलब है 100 में से 2.5। अगर आपके पास 100 तोले सोना पूरा साल मौजूद रहता है तो इस पर ज़कात की शरह 2.5% के हिसाब से 2.5 तोला बनता है जो कि आप ज़कात में देंगे। सोने का निसाब 7.5 तोले है और चांदी का 52.5 तोले है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 5, ज़कात कब फर्ज हुई? ऑप्शन ए 4 हिजरी, ऑप्शन बी 3 हिजरी, ऑप्शन सी 2 हिजरी, ऑप्शन डी 1 हिजरी। इसमें करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी 2 हिजरी। ज़कात 2 हिजरी में फर्ज हुई। ये बात आप सब दोस्तों ने हमेशा ज़हनशीन रखनी है कि रोज़ा और ज़कात ये दोनों 2 हिजरी को फर्ज हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 6, हिज्जाज किराम एहराम किस जगह बांधते हैं? ऑप्शन ए मिना, ऑप्शन बी मिकात, ऑप्शन सी मुजलिफा, ऑप्शन डी अरफात। इसमें करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी मिकात। और इसके साथ आप सब दोस्तों ने ये भी याद रखना है कि मिकात ये वो जगह है जहां पर हाजी या उम्रा करने वाले एहराम बांधते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 7, सपा और मरवा के दरमियान दौड़ना क्या कहलाता है? ऑप्शन ए साई, ऑप्शन बी इस्तिलाम, ऑप्शन सी मिकात, ऑप्शन डी वकूफ। इसमें करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए सगी। और इसके साथ आप सब दोस्तों ने ये भी याद रखना है कि सपा और मरवा पहाड़ों के दरमियान मखसूस अंदाज में 7 चक्कर लगाने को सही कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 8, सैयदुल निसा अहलुल जन्नह किस खातून का लक़ब है? इसमें करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी बीबी सैयदा फातिमा बिनते हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 9, इस्लामी कैलेंडर में रमज़ान कौन सा महीना है? इसमें करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी नवा। इस्लामी कैलेंडर में रमज़ान 9वां महीना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। सूरह मुम्तहिना कौन से पारे में है? ऑप्शन ए 27वीं, ऑप्शन बी 28वीं, ऑप्शन सी 29वीं, ऑप्शन डी 30वीं। इसमें करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी। और इसके साथ आप सब दोस्तों ने ये भी याद रखना है कि सूरह मुम्तहिना कुरान की 60वीं सूरत है जिसकी 2 रुकू में 13 आयात है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। रिश्वत लेने वाले को कहते हैं? ऑप्शन ए अल राशि, ऑप्शन बी अल मुर्तशी, ऑप्शन सी जालिम, ऑप्शन डी अल मजलूम। इसमें करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी अल मुर्तशी।
اور اس کے ساتھ آپ سب دوستوں نے یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ ایک حدیث ہے الراشی والمرتشی کلاہما فی النار، یعنی اس کا ترجمہ یہ ہے رشوت دینے والا اور رشوت لینے والا دونوں آگ میں ہے۔ اس حدیث میں الراشی سے مراد ہے رشوت دینے والا اور المرتشی سے مراد ہے رشوت لینے والا، تو یہاں پر کریکٹ آپشن یہی ہے۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے ہیں، لوگوں میں سے اچھا وہ ہے جو لوگوں کو نفع دیتا ہے، اس میں کریکٹ آپشن ہے آپشن بی۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے ہیں، اسلام کی ارکان خمسہ میں سے اہم اور آخری رکن ہے، آپشن اے کلمہ طیبہ، آپشن بی حج، آپشن سی نماز، آپشن ڈی زکوٰۃ، اس میں کریکٹ آپشن ہے آپشن بی حج۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے ہیں، قرآن مجید میں سب سے زیادہ ذکر کس نبی کا آیا ہے، آپشن اے حضرت ابراہیم علیہ السلام، آپشن بی حضرت سلیمان علیہ السلام، آپشن سی حضرت نوح علیہ السلام، آپشن ڈی حضرت موسیٰ علیہ السلام، اس میں کریکٹ آپشن ہے آپشن ڈی حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے ہیں، فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ روزہ دار کے لیے بلینک سپیس خوشیاں ہے، آپشن اے 2، آپشن بی 3، آپشن سی 4، آپشن ڈی 5، اس میں کریکٹ آپشن ہے آپشن اے 2۔ فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ روزہ دار کے لیے 2 خوشیاں ہے، اور اس کے ساتھ آپ سب دوستوں نے یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ وہ 2 خوشیاں یہ ہے، ایک خوشی وہ جو افطاری کی وقت حاصل ہوتی ہے، اور دوسری خوشی اس وقت حاصل ہوگی جب وہ قیامت کے روز اپنے پروردگار سے جا کر ملاقات کرے گا۔ اصل خوشی تو وہی ہے جو آخرت میں اللہ سے ملاقات کی وقت نصیب ہوگی۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے ہیں، جو درود شریف پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایک دروازہ کھولتا ہے، آپشن اے جنت کا، آپشن بی عافیت کا، آپشن سی آسمان کا، آپشن ڈی شرافت کا، اس میں کریکٹ آپشن ہے عافیت کا۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے ہیں، قرآن مجید کی کس سورہ میں جنگ بدر کا واقعہ بیان ہوا ہے، آپشن اے سورۃ احزاب میں، آپشن بی سورۃ ممتحنہ میں، آپشن سی سورہ انفال میں، آپشن ڈی سورہ بنی اسرائیل میں، اس میں کریکٹ آپشن ہے آپشن سی سورہ انفال میں۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کو کس کے بعد افضل عمل قرار دیا ہے، آپشن اے نماز اور جہاد، آپشن بی ایمان اور جہاد، آپشن سی زکوٰۃ اور جہاد، آپشن ڈی روزہ اور جہاد، اس میں کریکٹ آپشن ہے آپشن بی ایمان اور جہاد۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے ہیں، قرآن پاک کی سب سے طویل سورت کون سی ہے، آپشن اے سورہ کوثر، آپشن بی سورہ بقرہ، آپشن سی سورہ یاسین، آپشن ڈی سورہ توبہ، اس میں کریکٹ آپشن ہے آپشن بی سورہ بقرہ۔ اور اس کے ساتھ آپ سب دوستوں نے یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ بقرہ عربی زبان میں گائے کو کہتے ہیں، اس صورت میں گائے کا ذکر ہے اس لیے اس صورت کو بقرہ کہتے ہیں۔ یہ سب سے بڑی صورت ہے جس کی آیات کی تعداد 286 ہے۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے ہیں، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں کتنی مدت تک رہی، آپشن اے 9 سال، آپشن بی 15 سال، آپشن سی 20 سال، آپشن ڈی 25 سال، اس میں کریکٹ آپشن ہے آپشن اے 9 سال۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے ہیں، وہ دن کیا کہلاتا ہے جو کہ حجاج کرام مینا میں گزارتے ہیں، اس میں کریکٹ آپشن ہے آپشن سی یوم الترویہ، اس میں کریکٹ آپشن یہی ہے۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے ہیں، جامع القرآن کس خلیفہ کا لقب ہے، آپشن اے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ، آپشن بی حضرت علی رضی اللہ عنہ، آپشن سی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، آپشن ڈی ان میں سے کوئی نہیں، اس میں کریکٹ آپشن ہے آپشن اے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ، یعنی جامع القرآن حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا لقب ہے۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے ہیں، حجر اسود کو بوسہ دینے کے عمل کو کیا کہتے ہیں، اس میں کریکٹ آپشن ہے آپشن بی استلام۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے ہیں، نماز کی شرائط کتنی ہے، آپشن اے 7، آپشن بی 6، آپشن سی 13، آپشن ڈی 9، اس میں کریکٹ آپشن ہے آپشن اے 7۔ اور اس کے ساتھ آپ سب دوستوں نے یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ نماز میں ٹوٹل 13 فرائض ہوتے ہیں جس میں کچھ اندر ہے اور کچھ باہر ہے، اندر والوں کو ارکان کہتے ہیں اور باہر والوں کو شرائط کہتے ہیں۔ نماز میں ارکان کی تعداد 6 ہے اور شرائط کی تعداد یہ 7 ہے۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے ہیں، نہی عن المنکر سے کیا مراد ہے، اس میں کریکٹ آپشن ہے آپشن اے
برائی سے روکنا۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے ہیں، محبت الہی کی پہلی شرط ہے؟ آپشن اے اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپشن بی صبر، آپشن سی تقوی، آپشن ڈی توکل۔ اس میں کریکٹ آپشن ہے آپشن اے اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اے مومنو اللہ کی اطاعت کرو اور اس کی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرو۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے ہیں، کشف کی معنی ہے؟ آپشن اے سمجھنا، آپشن بی سوچ و فکر، آپشن سی کھولنا، آپشن ڈی وحی۔ اس میں کریکٹ آپشن ہے آپشن سی کھولنا، یعنی کشف کی معنی کھولنے اور پردہ اٹھانے کی ہے۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کس ملک سے شام کی طرف ہجرت فرمائی؟ آپشن اے عراق سے، آپشن بی مصر سے، آپشن سی فلسطین سے، آپشن ڈی عمان سے۔ اس میں کریکٹ آپشن ہے آپشن بی مصر سے، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مصر سے شام کی طرف ہجرت فرمائی۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ سب دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ جن دوستوں کو ویڈیو پسند آئی ہو، سمجھ گئے ہو، تو پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیا کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔